बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो आप सबको उमर डार की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और मैं ये आज जो वीडियो करने जा रहा हूं, इससे कबल जो मैंने वीडियो की तो मेरे शायद चंद एक दोस्त जो मेरी बात को समझ ना पाए। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि इमरान खान साहब बजाते खुद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पैरोकार हैं और पाकिस्तान में कोई भी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जगह नहीं ले सकता, क्योंकि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फादर ऑफ द नेशन है और फाउंडर ऑफ द पाकिस्तान है। इसलिए उनका जो मुकाम है, उनकी जो जगह है, वो पाकिस्तान में कोई नहीं ले सकता। अलबत्ता मैं जो बयान करना चाहता था या मैं आप करूंगा भी कि एक लीडर होता है जो मुल्क को आजाद कराता है और दूसरा लीडर होता है जो उस मुल्क को लेकर उस मुल्क के असल मुकाम तक उस मुल्क को लेकर जाता है। उसकी मैं सबसे पहले जो एग्जाम्पल दूंगा, मैं तुर्की से मिसाल शुरू करूंगा। आप सबके इल्म में होगा कि सल्तनत उस्मानिया का जब दौर खत्म हुआ तो कमाल अतातुर्क जो है वो वहां इक्तदार में आए, जिन्होंने मॉडर्नाइजेशन की तुर्की में बुनियाद रखी, लेकिन तुर्की को कोई खातरहा उससे फायदा ना पहुंच सका और पूरे यूरोप में तुर्की को मर्दे बीमार कहा जाता था। फिर जब तैयब उर्दगान ने तुर्की का इक्तदार संभाला तो वो तुर्की को तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में लाकर तैयब उर्दगान ने खड़ा कर दिया। इसी तरह मलेशिया 1961 में मार्ज़े वजूद में आया। 1961 से लेकर 1981 तक मलेशिया का कोई पुरसाने हाल नहीं था, दुनिया में मलेशिया की कोई पहचान नहीं थी। फिर 1981 में महातीर मोहम्मद ने मलेशिया की भागदौड़ संभाली और उसने मलेशिया को ट्रांसफॉर्म कर दिया, पूरे मलेशिया को, और तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में लाकर खड़ा कर दिया। और आज पूरी दुनिया के ऊपर मलेशिया की और महातीर मोहम्मद की मिसाल दी जाती है। इसी तरह 1947 में सिंगापुर पाकिस्तान के साथ आजाद हुआ, गो के वो मुकम्मल आजाद नहीं हुआ था। ताजे बरतानिया ने सिंगापुर को 1947 में मुकम्मल आजादी नहीं दी थी, लेकिन 1961 में सिंगापुर का इक्तदार ली कुआन ने अपने हाथों में लिया। उसने सिंगापुर की भागदौड़ संभाली और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सिंगापुर तकरीबन मुकम्मल तौर पर तबाह हाल हो चुका था, कोई पुरसाने हाल नहीं था सिंगापुर का। लेकिन ली कुआन ने अपनी सलाहियतों से आज सिंगापुर को दुनिया के रिचेस्ट तरीन ममालिक में लाकर खड़ा कर दिया है, क्लीनेस्ट तरीन ममालिक में लाकर खड़ा कर दिया है, सेफेस्ट तरीन ममालिक में लाकर खड़ा कर दिया। यानी कि सिंगापुर को आज दुनिया की सफ में ली कुआन ने लाकर खड़ा किया है। इसी तरह मैं रशिया की आपसे बात करना चाहूंगा। रशिया जब शहनशाहियत का दौर था तो लेनिन ने उस जो जार थे रशिया के, शहनशाहियत के खिलाफ इनकलाब बर्पा किया। लेकिन लेनिन ने रशिया में इनकलाब जरूर बर्पा किया, लेकिन लेनिन रशिया को दुनिया में आगे लेकर ना बढ़ सका, आगे लेकर ना जा सका। फिर रशिया की भागदौड़ स्टालिन ने संभाली। जब स्टालिन ने रशिया की भागदौड़ संभाली तो रशिया उस वक्त यूरोप से 200 साल पीछे था। फिर जोसेफ स्टालिन ने अपनी सलाहियतों और अपनी मेहनतों से वो 200 साल का सफर जो है तरक्की का, वो सिर्फ
20-25 سال میں طے کیا اور رشیا کو 20-25 سال میں سپر پاور کے طور پر دنیا میں لا کر کھڑا کر دیا. چائنا کا فاؤنڈنگ فادر جو ہے وہ موزے تنگ تھا، پاکستانیوں موزے تنگ. لیکن چائنا کو جو دنیا میں اکنامک پاور بنایا وہ ڈانگ زو پنگ کی پالیسیوں نے بنایا. ڈانگ زو پنگ وہ شخص ہے جس نے چائنا کو اکنامک پالیسیز دیں اور انہی پالیسیز کو لے کر چائنا آگے بڑھتا رہا اور آج شی جی پنگ جو اس وقت چائنا کا اقتدار کی باغ دور سنبھال رہا ہے، انہوں نے انہی پالیسیوں کے تحت چائنا کو دنیا کی سیکنڈ لارجسٹ پاور کے طور پر لا کر کھڑا کر دی. اسی طرح میں امریکہ کی آپ کو اگزامپل دوں گا. امریکہ کا کوئی ایک آپ کہہ لیں فاؤنڈر فادر ایک نہیں ہے، 7 لوگ ہیں جن کو وہ اپنا لیڈر مانتے ہیں، اور انہی 7 لیڈرز کی امریکن جو کرنسی ہے ڈالرز، ان کے اوپر تصاویر ہیں. یعنی جارج واشنگٹن سے لے کر جو ان کے آخری وہ ابراہیم لنکن ہے، بیچ میں آپ کہہ لیں کہ وہ میڈیسن اور جعفر اور لینن اور اس طرح کے اس کے لیڈر ہیں. لیکن امریکہ کو حقیقی معنوں میں کوئی ایک لیڈر نہیں بلکہ 7 لیڈر مل کر درجہ بدرجہ آگے بڑھاتے رہے اور پھر انہوں نے امریکہ کو دنیا کی سپر پاور کے طور پر لا کر کھڑا کیا. میرے پاکستانیوں، میری ان تمام باتوں کا آخر میں کرکس جو ہے وہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ ایک لیڈر جو آپ کو ملک لے کر دے وہی لیڈر جو ہے اس ملک کو لے کر آگے بھی جائے. ایک لیڈر، دنیا کی اگزامپلز اس سے بھری پڑی ہیں، میں نے آپ کو بتایا بھی ہے کہ اگر ایک لیڈر ملک کو آزادی لے کر دیتا ہے تو دوسرا لیڈر اس ملک کو آگے لے کر اس کے اصل مقام تک پہنچاتا ہے. لیکن جو ممالک بھی آج ترقی کی صف میں کھڑے ہوئے ہیں، جتنی میں نے اگزامپلز دی ہیں، جو دنیا بھر کی اگزامپلز ہیں، وہاں پالیسیز کا تسلسل رہتا ہے. وہاں یہ نہیں ہے کہ 3 سال بعد 3.5 سال بعد ایک نیا فارمولا آ جاتا ہے، ایک نیا تجربہ شروع ہو جاتا ہے، 4 سال بعد پھر ایک نیا تجربہ شروع ہو جاتا ہے. پاکستان کی تباہی اور بربادی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس ملک میں 70 سال سے فارمولے لگائے جا رہے ہیں، اور وہ بھی ٹائم بینگ، وہ جو شارٹ کٹ جسے کہتے ہیں، ٹائم بینگ فارمولے لگائے جاتے ہیں. لہذا ترقی کے لیے کنسسٹنسی چاہیے پالیسیز میں. مسلسل جو پالیسیز ہیں ملکی، خاص طور پر جو معاشی پالیسیز ہیں، ان کا تسلسل ہونا چاہیے، اور دنیا بھر میں ایسی ایگزامپلز موجود ہیں. میں 2 ایگزامپلز آپ کو اور بھی دے سکتا ہوں پاکستان کی. ہندوستان 1980 میں راجیو گاندھی کی حکومت آئی. 1980 میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی کرنسی، پاکستان کا روپیہ ہندوستان کی کرنسی سے ڈبل تھا، مضبوط تھا. ہندوستان کے روپے سے پاکستان کا جو روپیز تھا وہ زیادہ مضبوط تھا. لیکن 1981 میں راجیو گاندھی نے ایک شائننگ انڈیا کے نام سے ایک پروگرام ترتیب دیا، تمام اپوزیشن جماعتوں کو اعتماد میں لے کر ہندوستان کی، اور وہ پروگرام طے پایا کہ جو شائننگ انڈیا پروگرام ہے، جو انڈیا کی معاشی پالیسیز کا تسلسل ہے، وہ ہندوستان میں چاہے حکومت کوئی بھی آئے لیکن اس کی معاشی پالیسیوں کے تسلسل کو کوئی تبدیل نہیں کرے گا. اور آج اسی پروگرام پر چلتے ہوئے، شائننگ انڈیا کے راجیو گاندھی کے پروگرام کے تحت چلتے ہوئے آج ہندوستان کہاں سے کہاں پہنچ گیا. اسی طرح بنگلہ دیش ہمارے ساتھ آزاد ہوا، پاکستان کا حصہ تھا. پھر بعد میں وہ جب پاکستان سے علیحدہ ہوا تو اس وقت بنگلہ دیش کے کیا حالات تھے.
آج بنگلہ دیش کے جو ریزروز ہیں وہ 58 بلین ڈالرز ہیں. تو کیسے بنگلہ دیش پاکستان سے آگے نکل گیا اور پاکستان جو ہے وہ پیچھے رہ گیا؟ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ پاکستان نہیں ہے جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا اور جس کے لیے جدوجہد اور سٹرگل قائد اعظم محمد علی جناح نے کی تھی. ان کا پاکستان تھا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی کا پاکستان، انصاف کا پاکستان، کرپشن کا پاکستان نہیں تھا، چوروں ڈاکوؤں کا پاکستان نہیں تھا. تو پاکستانیوں یاد رکھیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا جو مشن ہے، جو ویژن ہے، اس کو ایک لیڈر عمران خان ہی ہے جو پاکستان میں آگے لے کر جا سکتا ہے اور انشاءاللہ تعالی جائے گا اور پاکستان کو قائد کا پاکستان حقیقی معنوں میں بنائے گا. پاکستان زندہ باد.